میں ایک سوال ہے کہ کیا یہ صحیح ہے، کسی حدیث میں آیا ہے کہ جب انسان کعبے کو دیکھتے سب سے پہلے جب نظر کعبے پہ پڑتی ہے اگر اس وقت کوئی دعا مانگی جائے تو دعا قبول ہوگی؟ یاد رکھیں بیہقی کی ایک حدیث میں، ایک روایت میں آیا ہے، ضعیف روایت ہے، روایت ضعیف ہے کہ دعا قبول ہوتی ہے چار موقع پر، اس میں سے چوتھے موقع جو ہے وہ کعبے کو دیکھنے کا ذکر ہے. یہ حدیث ضعیف ہے محدثین کے نزدیک. کعبے کو دیکھنے کے وقت خاص دعا کوئی بھی نہیں ہے. آپ اللہ کے گھر میں ہیں، آپ کوئی بھی دعا کس وقت بھی کریں انشاءاللہ، دعا کی قبولیت کے جو اسباب ہیں آپ ان اسباب پہ عمل کرتے رہیں انشاءاللہ تو دعا قبول ہوگی. لیکن کعبے کو دیکھتے وقت کوئی خاص دعا ہو یا وہ دعا کی خاص قبولیت کو کوئی دلیل ہو، ایسی کوئی دلیل نہیں ہے. واللہ اعلم.